अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर वाजिद शबीर है। मैं एक कार्डियोलॉजिस्ट हूँ और करंटली आई एम वर्किंग इन इंग्लैंड। होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। नॉर्मली इंसान में जो हार्ट बीट होती है या दिल के धड़कने की रफ्तार होती है, इट इज़ बिटवीन 60 to 100, 100 से लेके 100 बीट्स पर मिनट तक होती है। लेकिन कुछ कंडीशन ऐसी होती हैं कि उसमें दिल की धड़कन की रफ्तार, जो हार्ट बीट है, वो 100 से ज़्यादा हो जाती है। उन्हीं में से एक कंडीशन ऐसी है जिसको हम एट्रियल फिब्रिलेशन कहते हैं। जो जो एवरेज एज वर्ल्ड वाइड ज़्यादा हो रही है, उसके साथ साथ लोगों में एट्रियल फिब्रिलेशन की बीमारी की प्रेवलेंस या उसका तनासब भी ज़्यादा होता जा रहा है। और अनफॉर्चुनेटली डेवलपिंग कंट्रीज जैसे कि पाकिस्तान में, फार ऑफ एरियाज़ में बहुत सारे केसेस अंडर डायग्नोज होते हैं, उनकी बर वक्त तशखीस नहीं होती और लॉन्ग रन में एट्रियल फिब्रिलेशन की वजह से माजूरी या डिसेबिलिटी का सामना करना पड़ता है। अब एट्रियल फिब्रिलेशन बेसिकली होती क्या है? तो एट्रियल फिब्रिलेशन में दो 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 चीज़ें होती हैं, दो मसाइल होते हैं। एक तो दिल की धड़कन बहुत तेज़ होती है और दूसरा बेतरतीब होती है, इरेगुलर होती है। अब इस बेतरतीब, इरेगुलर और फास्ट हार्ट बीट की का मैकेनिज्म क्या होता है, उसको समझने के लिए आप अगर मैं लेमैन या कॉमन टर्मिनोलॉजी में बताऊं तो आप ऐसे समझ लें कि हार्ट को तरतीब से धड़कने के लिए, एक रेगुलर पैटर्न में धड़कने के लिए कुदरती तौर पर हार्ट के अंदर एक सर्किट होता है और उस सर्किट को कंट्रोल करने के लिए दिल के ऊपर वाले हिस्से में एक जनरेटर होता है जो दिल को एक तरतीब में रखता है। पहले ऊपर वाला हिस्सा धड़कता है और उसके बाद दिल का नीचे वाला हिस्सा धड़कता है। अब एट्रियल फिब्रिलेशन में होता क्या है कि दिल के जो ऊपर वाला हिस्सा होता है उसमें बहुत सारे छोटे छोटे जनरेटर या पेस मेकर बन जाते हैं, जो कि कंटिन्यूसली अपनी इम्पल्सेस या इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी डिस्चार्ज कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से दिल की धड़कन एक तो तेज़ होती है और दूसरा बेतरतीब होती है, जिसको हम एट्रियल फिब्रिलेशन कहते हैं। अब एट्रियल फिब्रिलेशन ये दिल की बेतरतीबी की वजूहत क्या हैं? बहुत सारी वजूहत हैं। उनमें से जो मोस्ट कॉमन रीजंस हैं या काजेज़ हैं, उनका मैं यहाँ पर जिक्र करूँगा। उनमें सबसे इम्पोर्टेंट ये एक ऐसी चीज़ जिसको हम रिवर्स नहीं कर सकते, वो है एज। बढ़ती एज के लोगों में एट्रियल फिब्रिलेशन बहुत ज़्यादा होती है और यहाँ खासकर डेवलप कंट्रीज़ लाइक यूके हम देखते हैं, यहाँ पे लोगों की एवरेज एज बहुत ज़्यादा है, 80s 90s में लोग आपके पास पेशेंट आते हैं और इन मरीज़ों में एट्रियल फिब्रिलेशन बहुत कॉमन होती है। एक और एट्रियल फिब्रिलेशन की रीज़न जो है वो दिल के वेल्व्स की बीमारी है। वो बीमारी दिल के वेल्व की तंगी भी हो सकती है और लीकेज भी हो सकती है। इन दोनों सूरतों में एट्रियल फिब्रिलेशन हो सकती है। खासकर एक वेल्व जिसको माइट्रल वेल्व कहते हैं, उसके साथ इसकी एसोसिएशन बहुत ज़्यादा है और पाकिस्तान जैसे मुल्कों में एक उस वेल्व की तंगी और उसके साथ एसोसिएटेड एट्रियल फिब्रिलेशन की का इंसिडेंस या उसका तनासब बहुत ज़्यादा है। फिर ऐसे मरीज़ जिनकी दिल की नाड़ियों में तंगी हो, जिनको हार्ट अटैक हो चुका हो या जो एंजाइना के मरीज़ हों, उनमें भी एट्रियल फिब्रिलेशन हो सकती है। फिर हाई ब्लड प्रेशर, अनकंट्रोल हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ों में, इसी तरह जिन लोगों को थायराइड का मसला, गिलहड़ का मसला होता है उनमें, और फिर फेफड़े के मरीज़ों में जैसे दमे के मरीज़ या सीओपीडी के मरीज़, इसी तरह फेफड़ों की स्कारिंग जिन मरीज़ों में हुई होती है, उनमें भी एट्रियल फिब्रिलेशन का रिस्क आम पॉपुलेशन की निस्बत ज़्यादा होता है। ये तो थी वजूहत। अब नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें एट्रियल फिब्रिलेशन में अलामात क्या क्या हो सकती हैं। तो सबसे कॉमन और सबसे इम्पॉर्टेंट अलामत जो है वो दिल की धड़कन की तेज़ी है। आपको मरीज़ को दिल बहुत तेज़ से धड़कता हुआ फील होता है। नॉर्मली अगर आप डेली रूटीन में देखें तो आपको दिल की धड़कन फील नहीं हो रही होती, हालांकि बैकग्राउंड में दिल धड़क रहा होता है और बॉडी को खून सप्लाई कर रहा होता है। लेकिन एट्रियल फिब्रिलेशन में आप मरीज को दिल की धड़कन तेज तेज फील होती है, तेज तेज धड़कता हुआ दिल फील होता है। अब इसके साथ और एसोसिएटेड अलामात डिपेंड करता है कि दिल की अंडरलाइन कंडीशन कैसी है। अगर दिल स्ट्रॉन्ग है तो शायद दिल की धड़कन फील होना ही एक अलामत हो सकती है। लेकिन अगर पहले से दिल डैमेज है या वाल्व का मसला है तो उसके साथ सीने का दर्द हो सकता है, जिस तरह का एंजाइना का दर्द होता है। इसी तरह सीने में, इस तरह फेफड़ों में पानी भर जाने की वजह से सांस का मसला और सांस में दुश्वारी पेश आ सकती है। फिर बेहोशी हो सकती है और सबसे इम्पोर्टेंट स्ट्रोक या फालिज का मसला हो सकता है। अब इसको हम डायग्नोज कैसे करते हैं, हमें कैसे पता चलता है कि मरीज़ को एट्रियल फिब्रिलेशन है? तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट टेस्ट, जैसे कि आप गेस भी कर सकते हैं कि ईसीजी है। ईसीजी पे हमें बीइंग अ कार्डियोलॉजिस्ट हमें पता चल जाता है कि
پیشنٹ کی نارمل ردم ہے یا پیشنٹ ایٹریل فبریلیشن میں ہے. لیکن کچھ کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ مریض ہر وقت ایٹریل فبریلیشن میں نہیں ہوتا. مریض کو تھوڑی دیر کے لیے ایٹریل فبریلیشن ہوگی اور اس کے بعد خود بخود ٹھیک ہو جائے گی. ایسے کیسز میں صرف ایک ای سی جی ریلائبل نہیں ہوتی اور اس کے لیے ہمارے پاس فردر ٹیسٹ ہوتے ہیں. اس میں ہم ایک مانیٹر لگاتے ہیں, ای سی جی مانیٹر لگاتے ہیں, جو کہ اوور دا لانگ پیریڈ آف ٹائم ای سی جی ریکارڈنگ کرتا ہے اور اس کے سگنلس پھر ہم بعد میں اس کو وہ ای سی جی ریڈنگ جو ہے اس کو ہم پڑھ سکتے ہیں. اس کو ہم ہولٹر مانیٹر کہتے ہیں. یہ ہولٹر مانیٹر 24 گھنٹے سے لے کر ایون ہمارے پاس ایسی ڈیوائسز آ گئی ہوئی ہیں جس کو ہم آئی ایل آر کہتے ہیں, 3 سال تک ای سی جی ریکارڈ کر سکتا ہے. اور اگر ہمیں اس میں ایٹریل فبریلیشن ملتی ہے تو ہم اس کو ڈائگنوز کر سکتے ہیں اور اکارڈنگلی ٹریٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایکو جو دل کا الٹرا ساؤنڈ ہے یا جیلی والا ٹیسٹ جس کو ہم کہتے ہیں, اس کے ذریعے ہم دل کے پٹھوں کو دیکھ سکتے ہیں. دل کے اندر اگر کوئی ویلو کا مسئلہ ہے جیسے لیکیج یا تنگی, اس کو ہم ڈائگنوز کر سکتے ہیں, اس کو اکارڈنگلی ٹریٹ کر سکتے ہیں. پھر کیس بائی کیس ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم بلڈ ٹیسٹ کرتے ہیں, جس میں امپورٹنٹلی جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ تھائرائڈ یا گلٹ کا مسئلہ, اس طرح الیکٹرولائٹس نمکیات خون میں, ان کو ہم چیک کرتے ہیں کیونکہ ان کی اب نارملٹی کی وجہ سے بھی بعض اوقات ایٹریل فبریلیشن ہو سکتی ہے. پھر اس کے علاوہ اگر مریض کا ساتھ دمے کا مسئلہ ہے یا پھیپھڑوں کے مسائل ہیں تو اس کے لیے چیسٹ ایکس رے یا سی ٹی اسکین کی ہم مدد لے سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں ٹریٹمنٹ پہ. ٹریٹمنٹ کے اب 2 اسپیکٹس ہیں. مینلی ہم دیکھتے ہیں کہ مریض اسٹیبل ہے یا مریض انسٹیبل ہے. اگر مریض پہلے بات کر لیتے ہیں اسٹیبل مریض کی. اگر مریض اسٹیبل ہے مطلب اس کو دل کی دھڑکن فیل ہونے کے علاوہ اور کوئی علامات یا کوئی سائنس نہیں ہے, تو اس میں ہمارے پاس بیسکلی 3 اپروچز ہوتی ہیں. ایک ہم نے دل کی دھڑکن کو سلو کرنا ہوتا ہے. دل کی دھڑکن کو سلو کرنے کے لیے ہمارے پاس بہت سی دوائیں ہوتی ہیں. موسٹ کامنلی یوز ہوتے ہیں ان کو ہم بیٹا بلاکرز کہتے ہیں, اور وہ دل کی دھڑکن کو سلو کرنے میں مدد دیتی ہیں. پھر دوسرا یہ ہے کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ مریض کو کسی طرح ایٹریل فبریلیشن سے نکال کے نارمل ریدم میں لے کے آیا جائے. اب یہ ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے, لیکن بعض اوقات اگر ہمیں انڈر لائنگ جو وجہ ہے وہ معلوم ہو جائے یا ینگ پیشنٹ ہو جن میں ہارٹ ابھی ڈیمیج نہ ہوا ہو, تو ان میں ہم ضرور کوشش کرتے ہیں. سپوز اگر مریض کو ویلو کا مسئلہ ہے تو ویلو کی ٹریٹ کرنے سے بعض اوقات ایٹریل فبریلیشن ٹھیک ہو جاتی ہے. اسی طرح اگر تھائرائڈ کا مسئلہ ہے یا پھیپھڑوں کا مسئلہ ہے تو اس کا علاج کرنے سے ایٹریل فبریلیشن ٹھیک ہو جاتی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ وجہ ٹریٹ کرنے کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی دوائیں ہیں جن کو ہم اینٹی ایریتھمک ڈرگس کہتے ہیں, جو کہ مریض کو ایٹریل فبریلیشن سے نکال کے نارمل ریدم میں واپس لے آتی ہے. پھر اگر اس کے باوجود ہمیں اگر کوئی وجہ نہ ملے اور اگر دوائیاں کام نہ کریں تو پھر ہمارے پاس نیکسٹ اسٹیپ آتا ہے کہ ہم مریض کو پلین کر کے بے ہوش کر کے الیکٹرک شاک دیتے ہیں, جس کو ہم ڈی سی کارڈیو ورک کرتے ہیں. اور اس میں بھی دل کی دھڑکن نارمل لانے میں بہت حد تک سکسیس متوقع ہوتی ہے. اور اگر یہ سارے طریقے, یہ سارے جو کوششیں ہیں, ان کے باوجود اگر پیشنٹ کا ہارٹ نارمل ریدم میں نہ آئے تو پھر ہمارے پاس کچھ ایڈوانس طریقے ہوتے ہیں جن کو ہم ایبلیشن کہتے ہیں. اس میں جسٹ لائک اینجیوگرافی ہم دل کے اندر کیتھیٹر لے کے جاتے ہیں وینس کے ذریعے, اور جہاں سے وہ دل کے جس حصے میں یا دل کی جس ایریا میں اب نارمل سرکٹس بنے ہوتے ہیں ان سرکٹس کو ہم آئسولیٹ کرتے ہیں اور ان کو ایک طرح سے اگر آپ کامن زبان میں آپ سمجھ لیں تو ان کو ہم جلا دیتے ہیں. تو یہ بیسکلی ہوگی مینجمنٹ جو کہ ریدم کے لحاظ سے یا ریٹ کنٹرول کے لحاظ سے تھی. اب تیسری امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ بلڈ تھننگ ہے. اب ایٹریل فبریلیشن میں ہوتا کیا ہے کہ دل کی بے ترتیب دھڑکن کی وجہ سے دل کے اوپر والے حصے میں بلڈ کا فلو سلو ہو جاتا ہے. وہ بلڈ سلو ہونے کی وجہ سے دل کے اندر کلاٹ یا خون کا لوتھڑا جم جاتا ہے. وہ کلاٹ یا خون کا لوتھڑا دل سے نکل کر رگوں کے ذریعے جسم کے دوسرے حصوں خصوصاً برین تک جا سکتا ہے, دماغ تک جا سکتا ہے اور فالج یا اسٹروک کر سکتا ہے. اور اس کا رسک ایٹریل فبریلیشن کے مریضوں میں بہت زیادہ ہوتا ہے. اس کے لیے ہمارے پاس کچھ سکورز ہیں جو پیشنٹ کی ایج اور اس کے ساتھ جو باقی مسائل ہیں جیسے شوگر, بلڈ پریشر یا پرانا کوئی ہارٹ کا مسئلہ, ان کو دیکھتے ہوئے وہ ہم سکور کیلکولیٹ کرتے ہیں اور پھر مریض کو بلڈ تھننگ میڈیکیشن پہ اسٹارٹ کرتے ہیں. اور بلڈ تھننگ میڈیکیشن کوائٹ اسٹرانگ ہوتی ہیں ایز کمپیئر ٹو نارملی جو لوپرین یا ایسپرین گولی ہوتی ہے اس کے مقابلے میں کافی اسٹرانگ ہوتی ہیں. پہلے انیشیلی ایک دوائی یوز ہوتی تھی جس کو ہم وارفرین کہتے تھے. وارفرین اگرچہ ایک بہت اچھی میڈیکیشن تھی, لیکن اس کے ساتھ مسائل یہ تھے کہ اس کے لیے آپ کو ایک ٹیسٹ کرنا پڑتا تھا, آئی این آر جس کو کہتے ہیں. وہ شروع میں ڈیلی, پھر 15 دن میں اور پھر مہینے میں آئی این آر وہ ٹیسٹ کرنا پڑتا تھا. اور اس کے ساتھ
بہت ساری ایسی خوراک ہے جو کہ آپ نہیں کھا سکتے تھے، کیونکہ اگر وہ کھائیں گے تو اس کے ساتھ اس وارفرین کی ایفیکیسی ڈسٹرب ہوتی ہے. لیکن ریسنٹلی پچھلے 8-10 سالوں میں کچھ ایسی میڈیکیشن آئی ہیں جن کو ہم ڈویک یا نویک کہتے ہیں. وہ وارفرین کی جتنی ہی افیکٹو ہیں، لیکن ان کے ساتھ کوئی آپ کو ٹیسٹ مانیٹر نہیں کرنا پڑتا. اسی طرح خوراک کے ساتھ ان کا کوئی خاص انٹریکشنز نہیں ہیں. اور تیسری امپورٹنٹ بات، ان کے ساتھ بلیڈنگ کا رسک کم ہوتا ہے. تو یہ تو تھی آج کی ویڈیو اباؤٹ ایٹریل فبریلیشن. امید ہے آج کی ویڈیو سے آپ کے نالج میں اضافہ ہوا ہوگا. اگر آپ کے ذہن میں کوئی کویسچنس ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. آئی وڈ بی گلیڈ ٹو ہیلپ. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ ٹل نیکسٹ ٹائم.